دوسرا کنارہ ہے کیا؟ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اس وقت تک تو لگا رہے جب تک موت کا پیغام تیرے پاس نہیں آ جاتا۔ تو اللہ نے اپنے نبی سے بھی فرمایا کہ تجھے دن میں بہت لمبا چلنا ہے، تیرے ذمہ بہت بڑا کام ہے، لہذا دن میں تو لگا کر اسی میں بفرض نمازیں پڑھ لیا کر، لیکن رات تیری میرے لیے ہے، رات تیری میرے لیے ہے۔ میرے بھائیو، 1.25 لاکھ انبیاء کس اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا میں ستایا گیا میں اتنا کوئی نہیں ستایا گیا، جتنا میں ڈرایا گیا میں اتنا کوئی نہیں ڈرایا گیا۔ اور آپ کے سامنے سارا زمانہ، سارے انسان، تمام جنات، نام جنوں کے لیے کوئی نبی نہ انسانوں کے لیے، وَإِصْرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، اور تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، سارے عالم، سارے انسان، سارے زمانے، اور یتیم پیدا ہو رہے ہیں، اور مکے کی سنگلاخ وادی میں پیدا ہو رہے ہیں، اور یتیمی کی وجہ سے بکریاں چرانے پہ مجبور ہو رہے ہیں، اور 13 برس کی محنت فرمائی ہے، اور ساری قوم دشمن ہو گئی ہے۔ اب اللہ ساری دنیا کے انسانوں تک پیغام حق کو پہنچانے کے لیے ایک تبدیلی لا رہا۔ پہلے لکل قوم ہاد، ہر قوم کا رسول، ولکل دن بیدہ ما امثال آل محمد کفۃ من شعیر، اے جبریل، اس ذات کی قسم جس کے قبضے